چند اشعار اکابرین کی فرمائش پر اپنے اس ادارہ جامع مخزن العلوم کے اوپر بنائے ہوئے چند اشعار اور حضرت عبداللہ درخواستی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی شان میں کیے ہوئے چند اشعار آپ حضرات کے سامنے پیش کر رہا ہوں. آپ حضرات اپنے سکوت کو توڑیں گے تو انشاءاللہ مزہ آئے گا, میرا ساتھ دیں گے نا انشاءاللہ, جیسے ابھی دیا اسی طرح تھوڑا سا بڑھ کے دیں گے نا انشاءاللہ. سب بلند آواز سے کہیں سبحان اللہ, اور زور سے کہیں سبحان اللہ. تو ذرا سے ترجمان ادارے کی طرف سے کچھ اس طرح سے, یہ کون سا جہاں ہے, یہ کیسا مقام ہے, ہر ذرہ جس کا ہم سر ماہ تمام ہے, دنیا کے شور شر کا یہاں نام بھی نہیں, پر حدیث گردش ایام بھی نہیں, دل پر یہاں ہوا و ہوس کا گزر نہیں, جنت نما ضرور ہے جنت اگر نہیں, یہ رفعت یہ اوج بلندی خیال کی, یہ رفعت یہ اوج بلندی خیال کی, یہ رفعت یہ اوج بلندی خیال کی. سنتا ہوں باز گشت اذان بلال کی, سنتا ہوں باز گشت اذان بلال کی, کیف و سرور نور کا ہر سو ہجوم ہے, کیف و سرور نور کا ہر سو ہجوم ہے, یہ درس گاہ دین ہے مخزن علوم ہے, یہ درس گاہ دین ہے مخزن علوم ہے. میرے ساتھ کہیں نور کا ہر سر ہجوم ہے, یہ درس گاہ دین ہے مخزن علوم ہے, یہ کون سا جہاں ہے, یہ کیسا مقام ہے, ہر ذرہ جس کا بر سر ماہ تمام ہے, دنیا کے شور و شر کا یہاں نام بھی نہیں, پر حدیث گردش ایام بھی نہیں, دل پر یہاں ہوا ہوس کا گزر نہیں, جنت نما ضرور ہے جنت اگر نہیں, یہ رفعت یہ اوج بلندی خیال کی, یہ رفعت یہ اوج بلندی خیال کی, یہ رفعت یہ اوج بلندی خیال کی. سنتا ہوں باز گشت اذان بلال کی, کیف و سرور نور کا ہر سو ہجوم ہے, کیف و سرور نور کا ہر سو ہجوم ہے, یہ درس گاہ دین ہے مخزن علوم ہے, کیف و سرور نور کا ہر سو ہجوم ہے, یہ درس گاہ دین ہے مخزن علوم ہے, یہ درس گاہ دین ہے مخزن علوم ہے. توجہ سے سنیے گا, بہت پیارے شعر ہے. مخزن علوم گلشن توحید کی بہار, مخزن علوم حسن حقیقت کا جلوہ زار, مخزن علوم دیدہ دینائے اہل دل, مخزن علوم مظہر اسرار اہل دل, مخزن علوم بغیر نبوت کا آب جو, مخزن علوم راہ محبت کا راہ بر, یہ حضرت درخواست کی ہمت کا شاہکار, یہ حضرت درخواست کی لائی ہوئی بہار, یہ حضرت درخواست کے الفاظ کی مہک, یہ حضرت درخواست کے جلووں کی ایک جھلک, یہ حضرت درخواست کے پیغام کا امیر, یہ حضرت درخواست کے خوابوں کی سرزمین, تقلید ابو حنیفہ عالی مقام ہو, جب تک یہاں پہ بحث حلال و حرام ہو, ذوق امام مالک عالی نسب ملے, عشق رسول پاک بحسن ادب ملے, ناز و نیاز عشق فسون ساز بخش دے, مولا اسے اویس کے انداز بخش دے, اس کے بدن کو روگ بلالی نصیب ہو, اس کے بدن کو روگ بلالی نصیب ہو, اس کے بدن کو روگ بلالی
یہ قلب غزالی نصیب ہو، دل کو گداز قلب غزالی نصیب ہو، کیف و سرور نور کا ہر سو ہجوم ہے، کیف و سرور نور کا ہر سو ہجوم ہے، یہ درسگاہ دین ہے مخزن علوم ہے، یہ درسگاہ دین ہے مخزن علوم ہے، یہ درسگاہ دین ہے مخزن علوم ہے، درخواستی کے زہد و تقویٰ کا یہ نشاں، یہ ان کی فکر اور ہے جذبوں کا ترجمہ، سن رہے ہیں غور سے سنیے گا، درخواستی کے زہد و تقویٰ کا یہ نشاں، یہ ان کی فکر اور ہے جذبوں کا ترجمہ، دربار کائنات میں مثل نجوم ہے، دربار کائنات میں مثل نجوم ہے، دربار کائنات میں مثل نجوم ہے، یہ درسگاہ دین ہے مخزن علوم ہے، یہ درسگاہ دین ہے مخزن علوم ہے، کیف و سرور نور کا ہر سو ہجوم ہے، کیف و سرور نور کا ہر سو ہجوم ہے، یہ درسگاہ دین ہے مخزن علوم ہے، کیف و سرور نور کا ہر سو ہجوم ہے، یہ درسگاہ دین ہے مخزن علوم ہے، یہ حضرت حسین کے افکار کا امین، سن رہے ہیں، حضرت حسین کے افکار کا امین، پیدا یہاں سے ہو رہے نبیوں کے جانشین، پیدا یہاں سے ہو رہے نبیوں کے جانشین، یہ حضرت حسین کے افکار کا امین، پیدا یہاں سے ہو رہے نبیوں کے جانشین، ہر فردیوں کا فاتح ہے باد سموم ہے، ہر فردیوں کا فاتح ہے باد سموم ہے، ہر فردیوں کا فاتح ہے باد سموم ہے، درسگاہ دین ہے مخزن علوم ہے، یہ درسگاہ دین ہے مخزن علوم ہے، کیف و سرور نور کا ہر سو ہجوم ہے، دین ہے مخزن علوم ہے، یہ حضرت فدا کے سائے میں خوش نصیب، اس کے در و دیوار کے یہ فضل ہے نقیب، یہ حضرت فدا کے یہ حضرت فدا کے یہ حضرت فدا کے سائے میں خوش نصیب، اس کے در و دیوار کے یہ فضل ہے نقیب، یہ حضرت فدا کے سائے میں خوش نصیب، اس کے در و دیوار کے یہ فضل ہے نقیب، محنت سے ان کی اس کو یوں عالم میں دھوم ہے، محنت سے ان کی اس کو یوں عالم میں دھوم ہے، محنت سے ان کی اس کی یوں عالم میں دھوم ہے، یہ درسگاہ دین ہے مخزن علوم ہے، یہ درسگاہ دین ہے مخزن علوم ہے، کیف و سرور نور کا ہر سو ہجوم ہے، یہ درسگاہ دین ہے مخزن علوم ہے، اور آخری شعر، درخواستی حدیث کی تعلیم میں عظیم، درخواستی حدیث کی تعلیم میں عظیم، حفظ حدیث میں تھا کیا حافظ سلیم، درخواستی حدیث کی تعلیم میں عظیم، درخواستی حدیث کی تعلیم میں عظیم، حفظ حدیث میں تھا کیا حافظ سلیم، قاتل تب روتوں کا وہ قاتل
کیف و سرور نور کا ہر سو جمع ہے. اب تو آپ حضرات نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا نا. کیف و سرور نور کا ہر سو جمع ہے, یہ درسگاہ دین ہے مخزن علوم ہے, یہ درسگاہ دین ہے مخزن علوم ہے, یہ حضرت فدا کے سائے میں خوش نصیب, اس کے در و دیوار کے یہ فضل ہے نقیب, یہ حضرت فدا کے سائے میں خوش نصیب, اس کے در و دیوار کے یہ فضل ہے نقیب. محنت سے ان کی اس کی عالم میں دھوم ہے, محنت سے ان کی اس کی عالم میں دھوم ہے, محنت سے ان کی اس کی عالم میں دھوم ہے, یہ درسگاہ دین ہے مخزن علوم ہے, یہ درسگاہ دین ہے مخزن علوم ہے, کیف و سرور نور کا ہر سو جمع ہے, یہ درسگاہ دین ہے مخزن علوم ہے, درخواستی حدیث کی تعلیم میں عظیم, حفظ حدیث میں تھا کیا حافظ سلیم, درخواستی حدیث کی تعلیم میں عظیم, حفظ حدیث میں تھا کیا حافظ سلیم, پاتات رسوم یہ پاتے تب دعوتا تھا وہ پاتے رسوم یہ پاتے تب دعوتا تھا وہ پاتے رسوم یہ, یہ درسگاہ دین ہے مخزن علوم ہے, یہ درسگاہ دین ہے مخزن علوم ہے, یہ کون سا جگہ ہے یہ کیسا مقام ہے, ہر ذرہ جس کا ہم سرمایہ تمام ہے, دنیا کے شور شر کا یہاں نام بھی نہیں, لب پر حدیث گردش ایام بھی نہیں, دل پر یہاں ہوا حوث کا گزر نہیں, جنت نما ضرور ہے جنت اگر نہیں, یہی بات ہے وہ جو بلندی خیال کی, یہی بات ہے وہ جو بلندی خیال کی, یہی بات ہے وہ جو بلندی خیال کی, سنتا ہوں باز گشت اذان بلال کی, سنتا ہوں باز گشت اذان بلال کی, کیف و سرور نور کا ہر سو جمع ہے, کیف و سرور نور کا ہر سو جمع ہے, کیف و سرور نور کا ہر سو جمع ہے, یہ درسگاہ دین ہے مخزن علوم ہے, یہ درسگاہ دین ہے مخزن علوم ہے, مخزن علوم ہے, مخزن علوم ہے.